کہ نظرِ کرم اے شفیعِ محشر یا رسول اللہ، نظرِ کرم اے شفیعِ محشر یا رسول اللہ، بھٹکوں نہ میں در بدر یا رسول اللہ، بے آسرا ہے آسرا تیرا، ہو کرم کی نظر یا رسول اللہ۔ اور شیر سنیے گا کہ تیری تعریف کا ایک باب بھی نہ ہو پائے محمد، تیری تعریف کا ایک باب بھی نہ ہو پائے محمد، یہاں تک کہ آ جائے روضے محشر یا رسول اللہ، یہاں تک کہ آ جائے روضے محشر یا رسول اللہ۔ اور آپ کی دین کی خاطر یا رسول اللہ، آپ کی دین کی خاطر یا رسول اللہ، یہ زمان آیا ہے یا رسول اللہ۔ بہت شکریہ۔